قبلہ شاہ جی صرف دو منٹ تھوڑی موجودگی جاؤں آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے سے قبل ایک شعر جناب قبلہ سیدی کی نظر کرنا چاہوں گا۔ حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکرا فرماتے ہیں، پروردگار اپارا کم، پروردگار اپارا کم بے انت تو، پروردگار اپارا کم تے بے انت تو، جس پچھاتا تینوں او دا چما پیر منہ۔ عزیزان گرامی قدر، جناب قبلہ سیدی نے بتایا کہ طبیعت کی ناسازگی کی وجہ سے لیکن الفاظ کی تازگی کے ذریعہ سے اس انداز میں اپنے لہجہ شگفتگی میں انہوں نے ہماری سماعتوں کو لطافتوں سے سرفراز کیا۔ اللہ آپ کو عمر دراز عطا فرمائے۔ میں چاہوں گا کہ جناب بن اسی طرح محافل کی زینت بنے اور اسی طرح قرآن و سنت سے ہمارے سینہ کی ظلمتوں کو دور کرتے ہوئے ہمارے سینہ کو مدینہ بنائے۔ آپ حضرات سے بھی بار دیگر قبلہ شاہ جی کی طرح ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ نبی پاک کا بھی ذکر جاری ہے، 10 منٹ بلال بھائی اور 15 منٹ قبلہ شیخ صاحب کی حاضری ہوگی، اور اس کے دورانی میں 5-7 منٹ میں کسی وقت پر موقع نصیب ہوگا تو عرض کروں گا۔ تو میں چاہتا ہوں، آپ سے وعدہ لینا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میرے نبی پاک کی محفل جو ہے یہ بے رونق نہ ہو، عاشقوں سے بھرپور رہے اور اسی انداز میں ہم درود و سلام پڑھ کر اس محفل پاک کو ختم کریں۔ تو کون کون وعدہ کرتا ہے کہ وہ محفل میں موجود رہے گا؟ ماشاءاللہ، کیا کہنے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ تو محفل پاک میں کوئی آ جائے ضروری نہیں کہ اس کا کھڑے ہو کر استقبال کیا جائے، لیکن ہاشمی و نصب آ جائیں تو لازم ہوتا ہے کہ کھڑے ہو کر استقبال کیا جائے۔ قبلہ شاہ جی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، مگر میں حکم مننا بھی جاگا انج کہہ دے میں عرض بھی کراں گا تے ایز سید حکم کراں گا، میں اٹھ کے نہ ملے اج محفل کراں۔ اچھا جی، بہت شکریہ جناب، آپ تشریف لے جائیں گے، آپ حضرات موجود رہیے گا، تشریف فرما رہیے گا، انشاءاللہ تعالی محفل پاک کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ بلا تاخیر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شاہ جی نے فرمایا کہ کوئی دوست کھڑا نہ ہو، کوئی محب کھڑا نہ ہو، بس جو جہاں ہیں اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں۔ انتظامیہ کے 2-4 افراد جو جناب قبلہ سیدی کو الوداع کرنے کا جو ان کے ذمہ ہے، یہ ذمہ داری وہ پوری کر لیتے ہیں، آپ تشریف فرما رہیے گا۔ بڑی عقیدت اور بڑی محبت و لجاجت و نیاز مندی کے ساتھ جس طرح آنے والے مہمان کا استقبال ہوتا ہے، آج روایت تبدیل ہو جائے، جانے والے مہمانوں کا بھی الوداع اس انداز میں ہو جائے اور محبتوں کا اظہار ہو جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تکبیر، ایک ہاتھ فضا میں بلند کرتے ہوئے نعرہ تکبیر، تکبیر۔ اچھا دعا کرتا ہوں، مولا تیری الوہیت و ربوبیت کے اقرار میں اظہار میں جو ایک ہاتھ بلند کرتا ہوگا اس نعرے کا جواب دے مولا، ہاتھ بعد میں آئے اس کی جولی تیرے فضل سے پہلے بھر جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، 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 مل کر بابا دے بلند کل ایمان، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ بلا تاخیر گزارش کروں گا